को नमाज साबित नहीं है। उस पर सवाल उठा कि जब आप दूसरे पे रद्द करते हो तो कहते हो ये साबित नहीं है, तो जो काम आप नहीं जो कर रहे हो, ईद के अलावा भी तो बहुत सारे काम कर रहे हैं 12 रबीउल अव्वल को, ये कहां से नबी से साबित है, सहाबा से साबित है? नहीं, यही बात मेरा ख्याल है। जब आदमी की बेस मजबूत नहीं होती ना, तो वो फिरकों में और तफरके में बंटता चला जाता है। वो फिरके से फिरकियां, फिरकियों की फिर झेली फिरकियां, वो होते होते इतना कचुमड़ बन जाता है कि समझ में नहीं आता कि मैं इसको फॉलो करूं या उसको फॉलो करूं। मैं समझा पा रहा हूं अपनी बात? तो नबी ने फरमाया बनी इसराइल 72 में, मेरी उम्मत 73 फिरकों में तकसीम होगी। ले भाई, अब आप तो हो गए ना कंफ्यूज, क्या ख्याल है? अरे वो 72 में डिवाइड हुए, हम कितनों में डिवाइड होंगे? 73। अब आप बताओ, अगर नबी सिर्फ इतनी बात बताते, आगे ना होता, तो हम तो पागल हो जाते कि नहीं हो जाते? मुझे लग रहा है आप ना पागल होंगे ना अक्लमंद होंगे। पागल हो जाते हैं ना कि यार हम तो इतने कंफ्यूज हो जाएंगे, कौन सा, लोग मुझसे आके कहते हैं समझ में नहीं आता कौन सा मौलाना दुरुस्त है, ग्रीन चैनल सही है कि व्हाइट चैनल सही है कि ब्लैक चैनल सही है, काले कपड़े पहने के सफेद कपड़े पहने के, पीली चप्पल पहने के नीली चप्पल पहने, चप्पलों में, कुर्तों में, टोपियों में, बगैर टोपी वाले। पंजाब में ऐसी मस्जिद भी है, मैं पंजाब गया हुआ था तो मस्जिद में 2 जमातें हो रही थी, टोपी वालों की अलग और बगैर टोपी वालों की अलग। एक फिरका है वो कहता टोपी नहीं पहनो, वो कभी भी टोपी नहीं पहनते। एक टोपी वालों की अलग हो रही थी और बगैर टोपी वालों की अलग हो रही थी। तो फिरके दर फिरकियां, ये फिरकियां लफ्ज मैंने खुद निकाला है, फिरकी ये है नहीं अरबी में, लेकिन ये उर्दू में यही अच्छा लग रहा है। जैसे मौलाना होते हैं ना हमारे समय, तो मौलाना का मतलब मौलाना, मौलवी का मतलब थोड़ा सा छोटा किस्म का, और एक हजरत ने एक लफ्ज निकाला था मौलवी जो बिल्कुल जिसको कुछ भी ना आता हो लेकिन मौलाना बन के घूम रहा हो। तो कहते हैं ये जो मौलवी है ना, ये फसाद पैदा करती हैं, ना ये मौलवी है ना ये मौलाना है, ये क्या है, छोटी छोटी मौलवियां, इनको आता कुछ भी नहीं है लेकिन मौलाना बने हुए फतवे दे रहे होते हैं। तो 73 फिरकों में उम्मत क्या होगी? डिवाइड। हम अभी इसी से डरे बैठे थे कि यार इतने फिरके, नबी ने हमें और डरा दिया। आगे जो अल्फाज है उससे तो और ज्यादा खौफ पैदा हो रहा है, फिर नबी तसल्ली भी देंगे, और खौफ पैदा हो रहा है। आपने फरमाया कुल्लुहुम फिन्नार इल्ला वाहिदा, एक के अलावा सब के सब कहां जाएंगे? जहन्नम की आग में, सबको उठा के फेंक देगा अल्लाह जहन्नम में। लो भाई, इससे तो हमारा खौफ कम होने के बजाय और ज्यादा बढ़ गया। अगर नबी इतना ही कहते 73 फिरकों में डिवाइड हो जाओगे, हम कहते कोई बात नहीं यार, 73 में से हो सकता है 70 जन्नत में जाएं, तो हम किस में से होंगे? उन्हीं 70 में से होंगे। ये बहुत अहम बयान कर रहा हूं, इसको खोपड़ी में बिठाएं किसी तरीके से। कुल्लुहुम फिन्नार, सबके सब कहां होंगे? जहन्नम में। सिर्फ एक क्या होगा, वो कहां जाएगा? जन्नत। सहाबा इल्म पर हरीस थे, उन्होंने फौरन नबी से पूछ लिया कि या रसूल अल्लाह, वो एक जन्नती कौन सा है? अगर ये ना पूछते तो कितना बेड़ा गर्क हो जाता हमारा। नबी ने उस फिरके का नाम नहीं बताया, ये भी हमारे नबी ने हम पर बहुत बड़ा एहसान किया, क्योंकि अगर नबी नाम बताते तो सब लोग वही नाम रख लेते। एक आदमी कहता है जी ये मेरी तरफ से मिठाई ले जाओ, वसीम नाम का आदमी होगा, सिर्फ उसी को देना। अब मजमे में एक वसीम है, सलीम है, गफार है, एक सत्तार है, एक याकूब है, एक यूसुफ है, सारे बैठे हुए हैं, भूख सबको लग रही है, मिठाई खाने का सबका दिल कर रहा है। आईडी शनाख्ती कार्ड किसी के पास नहीं है। पहले से इसने अनाउंस कर दिया कि भाई वसीम नाम के आदमी के लिए मिठाई आ रही है, तो सारे वसीम बन जाएंगे कि नहीं बन जाएंगे? सब कहेंगे वसीम कौन है? मैं हूं। उसको पता है इसने कौन सा नादरा में जाके देखना है, एक मिठाई के डब्बे के लिए नादरा में थोड़ी लेके जाए, सब वसीम बन जाएंगे। आज यही हो रहा है। जमातुल मुस्लिमीन ने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुर्बे क़यामत में जमातुल मुस्लिमीन को लाजिम पकड़ना। 1975 में एक जमात बनाई गई जिसका सदियों तक कोई वजूद नहीं मिलता। उसका एक अमीर खुद साख्ता नाम रजिस्टर करवाया गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से, जमातुल मुस्लिमीन, और वो जितनी हदीसें जमातुल मुस्लिमीन के बारे में थी वो सारे मिठाई के डब्बे लेने के लिए खड़े हो गए कि जी ये डब्बे किसके हैं? ये हमारे हैं, क्योंकि नबी ने कहा था जमातुल मुस्लिमीन को लाजिम पकड़ना। और देखो ये देवबंदी है, वो हनफी है, वो बरेलवी है, वो शिया है, वो अहले हदीस है, असल में किसका तस्करा आता है हदीस में? जमातुल मुस्लिमीन। ओ भाई, नबी ने ये नहीं कहा था 1975 में कोई जमात जिसका नाम जमातुल मुस्लिमीन हो उसको लाजिम पकड़ना।
نبی کا مطلب تھا مسلمانوں کی جماعت کے ساتھ چمٹے رہنا, الگ سے کوئی فرقہ نہیں بنانا. آپ نے اپنی جماعت کا نام مسلمانوں کی جماعت رکھ لیا. پاگل آدمی تو سینس لیس لوگ ہیں بالکل. تو 1975 سے پہلے مسلمان میں جو صحیح فرقہ تھا وہ تو اس کا تو کوئی جماعت المسلمین کا نام نہیں تھا, وہ کہاں جائے گا پھر. میں نے پشاور میں بیان کیا, میں نے ان لوگوں سے کہا دیکھو جو اسلام صدیوں پہلے پشاور میں آیا تھا نا وہی صحیح ہے. اب اگر کوئی تمہیں قرآن و حدیث کے نام پہ ورغلا رہا ہے کہ ہم صحیح اسلام لائے, ہم قرآن و حدیث, تو ان سے بولو 1200 سال پہلے کیا آیا تھا پشاور میں؟ فقہ حنفی آیا تھا نا. تو اب تھوڑی اسلام آ رہا ہے, ساری کتابوں میں لکھا ہے اسلام پشاور میں 1000 سال 1200 سال پہلے آیا, تو وہ کیا آیا تھا اور اب کیا آ رہا ہے؟ اس پہ ایک مولانا نے میرے خلاف بیان کیا کہ اہل حدیث تو امام احمد بن حنبل کے دور میں بھی تھے. مجھے اہل حدیث سے اتنا بڑا اختلاف نہیں ہے, میں ان کو اہل سنت والجماعت میں داخل سمجھتا ہوں, چند اختلافات کے ساتھ. وہ میرے اختلافات ہیں, وہ علمی نوعیت کے اختلافات ہیں. باقی ان میں جو متشدد ہیں وہ گمراہ ہیں, جو معتدل ہیں ان پہ ہم وہ فتویٰ نہیں لگاتے جو ہم دوسروں پہ لگاتے ہیں. لیکن یہ دلیل محترم کی صحیح نہیں ہے, اس لیے کہ آپ جو امام احمد بن حنبل سے ثابت کر رہے ہیں کہ انہوں نے کہا اہل حدیث جنت میں جائیں گے, اس سے وہ فرقہ اہل حدیث مراد نہیں ہے. اس سے وہ لوگ مراد ہے جو حدیث کو فالو کرتے ہیں. تو ابو حنیفہ بھی حدیث کو فالو کرتے تھے, امام شافعی بھی فالو کرتے تھے, اب امام احمد بن حنبل بھی فالو کرتے تھے. اس کی سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ امام احمد بن حنبل کے فالوورز کو اہل حدیث نہیں کہا جاتا بلکہ حنبلی کہا جاتا ہے. حالانکہ وہ تو اہل حدیث ہیں, کیونکہ امام احمد بن حنبل خود اہل حدیث ہیں, تو ان کے فالوورز کو حنبلی کیوں کہہ رہے ہو پھر؟ میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات؟ تو آج لفاظی ہے, الفاظوں سے کھیلا جا رہا ہے, الفاظوں سے, ناموں سے کیا جا رہا ہے. ناموں سے نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں نا ملتے جلتے ناموں سے دھوکہ نہ کھائیں. چاول کی بوری پہ لکھا ہوا ہے, چینی کی بوری پہ لکھا ہوا ہے چاول. ایک آدمی نے دکان میں چینی کی بوری ہے, لکھا ہوا کیا ہے؟ چاول. اس نے بولا چینی ہے, لکھا ہوا چاول کیوں؟ کہہ رہے مکھیوں کو دھوکہ دینے کے لیے. مکھی دھوکے میں آئے گی؟ مکھی لیبل دیکھ کے کبھی بھی دھوکے میں نہیں آتی, وہ خوشبو دیکھ کے جاتی ہے. ہمارے نبی سے صحابہ نے پوچھا کہ اس فرقے کا نام بتائیں, آپ نے نام نہیں بتایا کیونکہ سب لیبل اچھا لگا کے دھوکہ دیتے. آپ نے اس فرقے میں جو خوشبو ہے اس کو بتایا کہ اس میں خوشبو کیا آ رہی ہوگی, اس میں جو علامتیں ہیں وہ کیا ہیں. جہاں اسمیل آ رہی ہو نبی اور صحابہ کی, اس اسمیل کی طرف چلے جانا. اور جہاں نبی کو لغت سے نکال دیا, یا نبی کو تو رکھا ہوئے صحابہ کو نکال دیا, اس کے قریب اس کے لیبل اور نام کو دیکھ کر جانے کی کوشش نہ کرنا. آج ہمارا لوگ خون پی لیتے ہیں, کئی طلاقیں دے رہے ہیں, 3 طلاقیں. جس کو دیکھو سعودی عرب کے بن باز کا فتویٰ, صالح العثیمین کا فتویٰ, ان 2 مفتیوں کا فتویٰ کہ بھی سعودی عرب یہ کہہ رہا ہے کہ 3 طلاقیں ایک ہوتی ہیں. میں کہتا ہوں تم نے کلمہ سعودی عرب کا پڑھا ہے یا نبی اور صحابہ کا کلمہ پڑھا ہے؟ کوئی ایک صحابی دکھا دو جس نے 3 طلاق کو ایک کہا ہو, اور میں درجنوں دکھاؤں گا آپ کو. یار آپ لوگوں نے صحابہ سے بھی زیادہ سعودی عرب کے علماء کو بنا لیے. یہ تو 15ویں صدی کے علماء ہیں. وہ کہتے ہیں وہ حدیث کوٹ کرتے ہیں, اس حدیث کا مطلب صحابہ نے کیا سمجھا؟ کسی ایک صحابی نے اس حدیث کا وہ مفہوم لیا جو سعودی علماء لے رہے ہیں. میں سعودی علماء کے خلاف نہیں ہوں, وہ ہم سے زیادہ بہتر ہوں گے, ہم سے تقویٰ میں, للہیت میں, علماء کا ادب ہمارے لیے ضروری ہے. مگر آپ نے جب تقلید کرنی ہے تو آپ سعودی علماء کی کرو گے یا صحابہ کی؟ صحابہ کی کرو گے. آپ فقہ حنفی کو نہیں مانتے, آپ شافعی کو نہیں مانتے, صحابہ کو تو سب مانتے ہیں نا. کوئی ایک صحابی دکھا دو جس نے 3 طلاق کو ایک کہا ہو. حتیٰ کہ جو صحابی 3 کو ایک کہنے والی حدیث بیان کر رہے ہیں وہ بھی 3 کو کتنی کہتے ہیں؟ 3 کہتے ہیں. اس کا مطلب اس حدیث کا وہ مفہوم نہیں ہے جو بن باز مراد لے رہے ہیں. ایسے تماشے ہو رہے ہیں نا طلاقوں کے بعد آج کل. شوہر طلاقیں دیتا ہے, بیوی اپنی مرضی کا فتویٰ, بیوی کو رہنا ہے تو اہل حدیث سے فتویٰ لا رہی ہے, نہیں رہنا تو حنفیوں سے فتویٰ لے کے آ رہی ہے. قرآن نے جہاں طلاق کے مسائل بیان کیے وہاں اللہ نے کہا کہ اللہ کی آیات کو, اللہ کے حکام کو مذاق نہ بناؤ. اہل حدیث حضرات علماء کی انتہائی عزت کے ساتھ, لیکن میں یہ اپنا رونا میں ان کے سامنے روتا ہوں کہ آپ لوگوں کی وجہ سے طلاق کے احکام مذاق بن چکے ہیں. اس وقت آپ اس پہ دوبارہ سے تحقیق کریں. اس لیے ہم کہتے ہیں لوگوں کو مجتہدین کو فالو کرو, ان کا علم آج کے مولویوں سے زیادہ, وہ قرآن و حدیث کو آج کے لوگوں سے زیادہ بہتر سمجھتے تھے. ہم قرآن حدیث کے مقابلے میں ابو حنیفہ کو فالو نہیں کرتے, خوب سمجھ لو. ہمارا یہ رائے ہے, فتویٰ ہے, جو صحیح حدیث کے مقابلے میں ابو حنیفہ کو فالو کرے گا کافر ہو جائے گا. گمراہ تو دور کی بات ہے. بات یہ ہوتا ہے کہ حدیث کا ایک تشریح ابو حنیفہ کہتے ہیں, ایک تشریح آپ کی نظر میں ہوتی ہے. ہم اس تشریح کو ترجیح دیں گے جو ابو حنیفہ کی رائے ہوگی. آپ کی رائے پر
آپ کی رائے پر ابو حنیفہ کی رائے کو ترجیح دے رہے ہیں، نبی کی رائے پر ابو حنیفہ کی رائے کو ترجیح نہیں دے رہے.